علیکم، میرا نام سیدہ امرین زیدی ہے اور اس جشن آزادی کے موقع کے اوپر میں اپنے دادا محترم ابوالفطرت میر زیدی کی کتاب فنون فطرت سے ایک نظم آپ کے لیے پیش کر رہی ہوں. اس کا نام ہے 14 اگست. دین اور دنیا، علم اور حکمت، نیکی اور ایمان مبارک، رب العزت کے بندوں کو آزادی کی شان مبارک، دولت پاکستان مبارک، دولت پاکستان مبارک، چاند ستارے والا پیارا، سب سفید نشان مبارک، امت مکی المدنی پر اللہ کا احسان مبارک، دولت پاکستان مبارک، دولت پاکستان مبارک، مرد مجاہد کو دنیا میں تلوار اور قرآن مبارک، قومی یکجہتی کا جذبہ، قائد کا فرمان مبارک، دولت پاکستان مبارک، دولت پاکستان مبارک، سرحد کے رنگین مناظر، حسن بلوچستان مبارک، لاچوں میں پنجابی ڈھولے، اجرک میں مہران مبارک، سارا پاکستان مبارک، اللہ کا احسان مبارک، دولت پاکستان مبارک.